السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے جتنے بھی پیارے بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں، میرے جتنے بھی ویورز ہیں، میں نے یہ ویڈیو کا سلسلہ اس لیے شروع کیا ہے کہ جتنے بھی گھروں میں بیٹھے دکھی لوگ ہیں، پریشان لوگ ہیں، اس طرح سے بھی ان کی مدد کی جائے. اور جزا تو اللہ نے دینی ہے، اللہ ہی جزا دیتا ہے بندے کو، بندہ تو بندے کو کچھ نہیں دیتا. تو میں اس اپنی تمام ویڈیوز کے اندر جو ہے جتنے بھی آج کل روزمرہ کی پریشانیاں ہیں، جس میں نظر ہے، نظر بد ہے، نظر باطل ہے، آسیبی مسئلہ ہے، جنات کا مسئلہ ہے، سحر کا مسئلہ ہے، اور گھریلو پریشانیاں ہیں، رشتوں کی رکاوٹیں ہیں، یا اولاد کا نہ ہونا ہے، تو ان تمام معاملات کے اوپر جو ہے میں ویڈیوز کے ذریعے جو ہے لوگوں کی خدمات کروں گا. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے میری جتنی بھی ویڈیوز دیکھیں اس کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے مستفید ہو سکیں. حالانکہ اس ویڈیوز کے لیے میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا، کیونکہ ہم پہلے سے ہی جو ہے ہمارا یہ جو سلسلہ ہے لوگوں کو شفا یاب کرنے کا، یہ 200-250 سال سے زائد ہو گیا جو میرے باپ دادا کے زمانے سے چلا آ رہا ہے. اور تو ہم لوگوں میں مصروف رہتے ہیں، روزانہ سینکڑوں کی تعداد سے لوگ دیکھنے ہوتے ہیں، ان کے معاملات حل کرنے ہوتے ہیں. لیکن میرے کچھ دوست احباب یا عقیدت مند ایسے بھی ہیں جو بیرون ملک رہتے ہیں، یا کچھ لوگ ایسے ہیں جو پاکستان میں جو پہنچ نہیں پاتے میرے پاس، تو انہوں نے مجھ سے یہ اصرار کیا کہ حضرت صاحب کہ آپ جو ہے اس چینل کے ذریعے جو ہے آپ لوگوں کی خدمت کریں، تاکہ اس سے زیادہ آپ کو دعائیں ملیں گی، اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا. تو میں جتنے بھی میں نے معاملات بتائے ہیں آپ کو جو روزمرہ کے معاملات ہیں، تو اس کے اوپر میں الحمدللہ روزانہ کی بنیاد پر ایک نہ ایک ویڈیوز جو ہے وہ میں ڈالوں گا، اور آپ اس پر عمل کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حبیب کے صدقے میں شفا عطا فرمائے گا رب العالمین. تو یہ ہے جس جگہ سے میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں، ہم لاہور میں مکی ہیں، آستان عالیہ جھنڈیا والی سرکار، سلسلہ قادری چشتی جیدیا مولائی. میرے جو والد محترم ہیں ان کا دربار شریف جو ہے وہ بڑے میاں درس میں ہے لاہور میں، انشاءاللہ مار لنک روڈ پر المعروف جھنڈیا والی سرکار کے نام سے مشہور و معروف ہے. ہماری کوشش یہی رہی ہے، ہمارے باپ دادا کی بھی کوشش یہی رہی ہے، جن سے لاکھوں لوگ مستفید ہو چکے ہیں اور اب تک ان کا فیضان جاری ہے. تو میں انشاءاللہ جتنے بھی معاملات میں نے ابھی پہلے ڈسکس کیے ہیں کہ جس میں نظر بد، بچوں کا رونا، گھر میں ناچاکی کا ہونا، گھر میں اثرات ہونا، جو لوگ سحر و آسے میں مبتلا ہیں وہ معاملات، یا جن کے بچے بچیوں کے رشتے نہیں ہوتے وہ معاملات، میری کوشش ہوگی کہ ہر زندگی کے پہلو پہ جو ہے وہ قرآن پاک سے جو ہے اس پہ نظر ڈالوں. اور نظر ڈالیں کیا، بلکہ آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے قرآن سے بتلائیں، تاکہ آپ اس پر عمل پیرا ہوں اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں آپ کو شفا عطا فرمائے. آخر میں بس میں یہ کہوں گا کہ میری جتنی بھی ویڈیوز آئیں آپ اس کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اس سے مستفید ہوں. دعا ہے اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.